काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, मैं हूँ नुसरत हसन। काशाना बसीरत के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहती हूँ। किताब गदीर कुरान हदीस और अदब में की नवी जिल्द का हम मुताला कर रहे हैं, जिसमें हमने पढ़ा था पिछले पार्ट में सफ़ा नंबर 448 तलक, और आज के मुताले में हम इब्तिदा करेंगे सफ़ा नंबर 449 से, जिसमें हम हेडिंग पढ़ेंगे नज़रिया तलहा मिंबर शूरा अशरा मुबशरा की फ़र्द, और दूसरी हेडिंग होगी नज़रिया ज़ुबैर बिन अवाम अशरा मुबशरा की फ़र्द मिंबर शूरा। ये होगा सफ़ा नंबर 458 पर। तो आइए सफ़ा नंबर 449 पर बाकायदा मुताले का आगाज़ करते हैं। सफ़ा नंबर 449। उस्मान को ऐसा पापी समझ लिया कि नमाज जनाजा पढ़ने की इजाज़त नहीं देते। उस्मान से मरते दम तक बात न करने का अहद करते हैं। सीरत उस्मान को मुताबिक कुरान नहीं समझते। यही वो अंदाज था कि उस्मान ने इब्ने औफ को मुनाफिक कहा। इब्ने हजर हवाला नंबर 1 ने इसकी मज़हिक तौजी ये की है कि बिन औफ के आने से उस्मान बहुत ज़्यादा हिरासा होते थे, इसलिए ऐसी बात कही। इस तौजी की तरफ हलबी हवाला नंबर 2 ने सीरत नबी में इशारा किया है, लेकिन मज़हक होने की वजह से इसे नकल नहीं किया है। इसके अलावा इस कौम से पूछा जाए कि जो शर्त उस्मान से की गई थी इसे उन्होंने पूरा किया या नहीं। क्या उस्मान को इख्तियार था कि वो चाहें तो इस पर अमल करें, चाहें तो ना करें? अगर बशर्त लाजिम थी तो उन्होंने इस पर अमल क्यों ना किया? आखिर वारिस इल्म रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने इस शर्त को क्यों ठुकरा दिया था? क्या ये शर्त इस अहमियत की हामिल थी कि अगर खलीफा अमल ना करे तो इसे माजूल कर दिया जाए? फिर जब सहाबा ने इस शर्त पर अमल ना करने की वजह से माजूल करना चाहा तो उन्होंने मुकावमत क्यों की? फिर ऐसा क्यों हुआ कि जब खिलाफत पर आमादा न हुए तो उन्हें कत्ल कर दिया गया? जबकि अहले सुन्नत का अकीदा है कि तमाम वो अफराद जो बगावत में शामिल थे सब के सब आदिल थे। अगर ऐसा नहीं है तो फिर हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने सीरत शेखैन के अमल को ठुकराया तो इन्हें खिलाफत क्यों नहीं सुपुर्द की गई? आइए पढ़ते हैं हेडिंग नज़रिया तलहा मिंबर शूरा अशरा मुबशरा की फ़र्द। नंबर 1, हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने तलहा की हालत के मुताल्लिक़ फरमाया है, खुदा की कसम इसने खून उस्मान का बदला लेने के लिए इसलिए तेजी दिखाई है कि इसे ये डर है कि कहीं इससे खून उस्मान का मुतालबा न होने लगे, क्योंकि लोगों का गुमान गालिब इसके मुताल्लिक़ यही है और हकीकत भी यही है कि बागियों में इससे बढ़कर उस्मान के खून का प्यासा कोई न था। चुनाचा इसने खून का एवज लेने में जो फौजें फराहम की हैं, इससे ये चाहता है कि लोगों को मुगालता दे ताकि हकीकत मुश्तबा हो जाए। खुदा की कसम इसने उस्मान के मामले में इन 3 बातों में एक पर भी तो अमल ना किया। हाशिए के नीचे हवाला जात लिखे हैं। हवाला नंबर 1 था अस्सवाइक़ुल मुहर्रिक़ा सफ़ा नंबर 68 सफ़ा नंबर 114, और दूसरा हवाला दिया गया था असीरतुल हलबिया से जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 87 जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 78। सफ़ा नंबर 450। इन 3 बातों में एक पर भी तो अमल ना किया।
اگر بن عفان جیسا کہ ان کا خیال تھا ظالم تھے تو اسے چاہیے تھا کہ ان کے قاتلوں کی مدد کرتا یا ان کے مددگاروں سے علیحدگی اختیار کر لیتا۔ اگر مظلوم تھے تو مناسب تھا کہ قتل سے روکنے والوں کی طرح عذر معذرت کرتا، اور اگر ان دونوں باتوں میں شبہ تھا تو اس صورت میں چاہیے تھا کہ ان سے کنارہ کش ہو کر ایک گوشے میں بیٹھ جاتا اور انہیں لوگوں کے ہاتھوں میں چھوڑ دیتا۔ لیکن اس نے ان باتوں میں سے کسی ایک پر بھی عمل نہ کیا اور ایک بات کو سامنے لے کر آ گیا ہے کہ جس کی صحت کی کوئی صورت ہی نہیں اور نہ اس کا کوئی عذر درست ہے۔ حوالہ نمبر 1 ابن ابی الحدید۔ حوالہ نمبر 2 اس کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر کہا جائے کہ طلحہ پہلے قتل عثمان کو جائز سمجھتے تھے، پھر بعد میں بدل گئے اور قاتلوں سے انتقام لینے لگے، تو ہم کہیں گے کہ ایسی صورت ہوتی تو حضرت علی علیہ السلام متذکرہ 3 قسمیں بیان نہ کرتے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ طلحہ کا عقیدہ بدلہ نہیں تھا اور تاریخ بھی اس کی گواہ ہے۔ کبھی طلحہ نے اپنے کیے پر شرمندگی کا مظاہرہ بھی نہیں کیا۔ اگر یہ کہا جائے کہ پھر حضرت علی علیہ السلام نے ان تینوں قسموں میں سے کسی پر عمل کیوں نہ کیا، تو ہم جواب دیں گے کہ علی تو عثمان کو ظالم سمجھ ہی رہے تھے، اس لیے وہ اس تقسیم میں داخل نہیں ہیں۔ نمبر 2 طبری کی روایت ہے کہ ایام محاصرہ میں حضرت علی نے طلحہ سے فرمایا کہ تمہیں خدا کی قسم ہے لوگوں کو عثمان سے دور کرو۔ طلحہ نے کہا ہرگز نہیں کروں گا تاکہ بنی امیہ اپنے کیفر کردار کو پہنچیں۔ اس لیے حضرت علی علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ خدا طلحہ سے سمجھے عثمان نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا اور اس نے کیا کیا۔ حوالہ نمبر 3 طبری نے عبداللہ بن عباس بن ابی ربیعہ کا بیان نقل کیا ہے کہ میں عثمان کے گھر پر آیا، تھوڑی دیر بعد کی تھی کہ سرگوشیوں کی آواز آنے لگی۔ ایک بولا کس بات کا انتظار ہے؟ دوسرے نے کہا ٹھہرو، شاید اپنے رویے سے باز آ جائے۔ اتنے میں طلحہ آ گئے اور ادیس کو پوچھا۔ جب ادیس آیا تو طلحہ نے کہا اس کے کان میں کہا، پھر ادیس نے آ کر کہا اب کوئی اس گھر میں نہ آئے نہ جا سکے۔ حوالہ جات دیے گئے ہیں۔ حوالہ نمبر 1 تھا نہج البلاغہ کی جلد نمبر 1 سے صفحہ نمبر 323، صفحہ نمبر 249، خطبہ نمبر 174۔ دوسرا حوالہ تھا شرح نہج البلاغہ سے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 506 اور جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 9، خطبہ نمبر 175۔ تیسرا حوالہ تھا تاریخ طبری کا، جلد نمبر 5 تھی، صفحہ نمبر 139 تھا، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 405، حوادث سن 35 ہجری، شرح ابن ابی الحدید، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 178، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 161، خطبہ نمبر 30 اور جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 5، خطبہ نمبر 175۔ آئیے صفحہ نمبر 451 کا مطالعہ کرتے ہیں۔ عثمان نے مجھ سے کہا دیکھو یہ طلحہ نے حکم دیا ہے، پھر طلحہ کو بددعا کی، خدایا اس نے لوگوں کو میرے خلاف بھڑکایا ہے، میرے حقوق پامال کیے ہیں، اسے خلافت تک نہ پہنچنے دینا، اسے قتل کر دینا، چونکہ اس نے میرا خون مباح کیا ہے، جبکہ 3 حالتوں ہی میں انسان کا خون مباح ہوتا ہے، قتل، زنا محسنہ یا ارتاد۔ مجھے پتہ نہیں یہ لوگ کس جرم میں مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں۔ پھر عثمان اپنے کمرے میں چلے گئے، میں محمد بن ابی بکر سے اجازت لے کر باہر آ گیا۔ حوالہ نمبر 1۔ نمبر 4 طبری حسن بصری سے نقل کرتے ہیں کہ طلحہ نے عثمان سے اپنی زمین 7 لاکھ درہم میں بیچ دی۔ جب روپے لیے تو طلحہ نے کہا آدمی اتنے روپے گھر میں رکھ کر مغرور ہو جاتا ہے جبکہ وہ جانتا ہو کہ خدا کا کیا امر پیش آنے والا ہے۔ پھر وہ مدینے کی گلیوں میں درہم تقسیم کرنے لگے، یہاں تک کہ صبح تک 1 درہم بھی باقی نہ رہا۔ حسن کہتے ہیں پھر وہ خود ہی عثمان کے اقتدار ہتھیانے کی صحیح کرنے لگے۔ حوالہ نمبر 2۔ نمبر 5 عثمان طلحہ سے 50,000 درہم کے طلبگار تھے۔ ایک دن طلحہ نے ان سے مسجد کے راستے میں کہا تمہارا روپیہ فراہم کر لیا ہے، لے لو۔ عثمان نے کہا وہ تمہارا ہی ہے، اب اسے اپنے حوصلے کے مطابق بخشش کر دو۔ ایام محاصرہ میں سزائے معکوس کے طور پر اکثر اس کا تذکرہ کرتے تھے۔
حوالہ نمبر 3، ابن ابی الحدید کہتے ہیں کہ طلحہ سب سے زیادہ بغاوت میں آگے تھے، زبیر ان سے کم تھے۔ عثمان کہتے تھے طلحہ کا ناس ہو، میں نے اسے اس قدر زر و سیم دیا، لیکن اب وہ میرے خون کا پیاسا ہے، خدایا اسے خلافت تک نہ پہنچنے دینا۔ کونے انجام کا مزہ چکھانا۔ تذکرہ نگاروں نے لکھا ہے کہ ایام محاصرہ میں طلحہ کپڑے سے اپنا منہ چھپائے رہتے تھے تاکہ کوئی پہچان نہ سکے اور تیر اندازی کرتے تھے۔ تاریخ طبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 122، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 378، یہ حوالہ جات ہیں ان کے جن کا اوپر ذکر کیا گیا ہے۔ حوادث سن 35 ہجری، تاریخ کامل جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 73، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 291۔ حوادث سن 35 ہجری نمبر 2، تاریخ طبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 139، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 405۔ حوادث 35 ہجری، تاریخ ابن عساکر جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 81، جلد نمبر 25 صفحہ نمبر 101۔ مختصر تاریخ ابن عساکر جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 201۔ تیسرا حوالہ دیا گیا تھا تاریخ طبری سے، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 139، پھر جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 405 ہے، اور پھر حوادث سن 35 ہجری۔ آئیے صفحہ نمبر 452 کو پڑھتے ہیں۔ محاصرے کے وقت دروازے سے جانا ممکن نہ تھا تو طلحہ ہی نے پڑوس کے انصاری کا دروازہ کھلوا کر لوگوں کو اندر گھسنے کا راستہ دیا۔ حوالہ نمبر 1۔ نمبر 6، مدائنی مقتل عثمان میں لکھتے ہیں کہ طلحہ نے 3 دن تک عثمان کو دفن ہونے سے روکا اور حضرت علی علیہ السلام نے 5 روز تک لوگوں سے بیعت نہیں لی۔ حکیم بن حزام اور جبر ابن مطعم نے حضرت علی علیہ السلام سے دفن عثمان میں کمک مانگی۔ طلحہ نے کچھ لوگوں کو مامور کر دیا تھا کہ جنازے پر سنگ باری کریں۔ عثمان کے چند خاندان والوں کے سوا کسی نے جنازے میں شرکت نہ کی، انہیں یہودیوں کے قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ جب جنازہ وہاں پہنچا تو تابوت پر سنگ باری کرنے لگے تو حضرت علی علیہ السلام نے پیغام بھیجا کہ اس کام سے باز آؤ، تو وہ لوگ رکے۔ مروان اور 3 نوکر اور بیٹی کے سوا کوئی نہ تھا۔ بیٹی رو رہی تھی اور لوگ ڈھیلے پھینک کر ناسل کا شور مچا رہے تھے۔ پھر آواز دی گئی دیوار کی طرف۔ نتیجے میں وہیں دیوار کے کنارے دیر سلا میں جو یہودیوں کا قبرستان تھا دفن کر دیا گیا۔ حوالہ نمبر 2۔ 7، طلحہ ہی نے عثمان کو دیر سلا میں دفن کرنے کو کہا جو یہودیوں کا قبرستان ہے، وہاں صرف طلحہ تھے۔ نمبر 3 حوالہ۔ 8، عثمان کا محاصرہ کیا گیا تو حضرت علی علیہ السلام نے اپنی زمینداری خیبر میں تھے۔ جب وہ آئے تو عثمان نے آپ کو بلوایا۔ عثمان نے ان سے کہا تم پر میرا حق مسلمانی و برادری ہے۔ تم جانتے ہو کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مواخذے میں تم کو اور مجھے بھائی بنایا تھا۔ پھر حق قرابت و دامادی بیان کیا اور عہد و پیمان کا حق بیان کیا۔ ہم لوگ زمانہ جاہلیت میں ایک ساتھ تھے، پھر قبیلہ تیم نے ہم لوگوں کے ہاتھ سے حکومت اچک لی ہے۔ پھر حضرت علی علیہ السلام نے حمد و ثناء الہی کے بعد کہا تم نے تیمی کے حکومت اچکنے کی بات صحیح کہی۔ پھر آپ گھر سے باہر آئے، آپ نے اسامہ کو بلوایا، پھر طلحہ کے پاس تشریف لے گئے۔ حضرت علی نے ان سے کہا اے طلحہ یہ تم نے کیا تماشے پھیلا رکھے ہیں؟ طلحہ نے کہا یہ میں نے اس وقت کیا جب چاقو ہڈیوں تک پہنچ چکا تھا۔ حوالے لکھے ہیں۔ پہلا حوالہ دیا گیا ہے شرح ابن ابی الحدید سے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 404، جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 36 اور 35، خطبہ نمبر 136۔ دوسرا حوالہ دیا گیا تھا شرح ابن ابی الحدید سے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 6 سے 7 تک اور خطبہ نمبر 75۔ نمبر 3، تاریخ طبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 143، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 413، حوادث 35 ہجری، صفحہ نمبر 453 کا مطالعہ کرتے ہیں۔ آپ وہاں سے خزانے کے پاس آئے،
दरवाज़ा खुलवाना चाहा तो चाबी न मिली। आपने दरवाजे तोड़ने को कहा और मालियात को निकलवा कर तकसीम कराना शुरू किया। जब तलहा के पास बैठे लोगों को मालूम हुआ तो आहिस्ता आहिस्ता वहां से अलग होकर अली के पास आने लगे। तलहा अकेले रह गए। उस्मान को इसकी खबर हुई तो खुश हुए। इस वक्त तलहा उस्मान से मुलाकात के लिए गए। अंदर जाकर कहा, ए अमीर अल मोमिनीन, मैं खुदा से मग़फ़िरत तलब करता हूँ और तौबा करता हूँ, और मैंने एक मामला सोचा था, खुदा दरमियान में हाइल हो गया। उस्मान ने कहा, बाखुदा तुम हरगिज ना आते, जब शिकस्त खाई है तो आए हो, खुदा तुमसे समझेगा ए तलहा। अल्लामा अमीनी फरमाते हैं, तारीख को खाइन हाथों ने खिलवाड़ बनाकर हदीस मुआख़ज़े को इस रिवायत में ठूंस दिया है। हालांकि उस्मान की बातों में हक़ मुसलमानी, क़राबती और अहद व मीसाक़ का ही तज़किरा है। मैंने अलगदीर की जिल्दों में तफसील से बहस की है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को अपना भाई बनाया था। नंबर 9, बिलाजरी लिखता है कि तलहा ने उस्मान से कहा कि तुमने ऐसी बिद्दतें फैला रखी हैं कि अवाम जिन्हें जानती भी नहीं। उस्मान ने कहा, मैंने बिद्दतें नहीं फैलाई हैं, बल्कि तुम अवाम को मेरे खिलाफ भड़का रहे हो। हवाला नंबर 2। नंबर 10, बिलाजरी और अबू मुखफ़िफ लिखते हैं कि बलवाइयों ने उस्मान का मुहासरा इस तरह सख्त किया कि किसी को आने जाने नहीं देते थे। तो सईद बिन आस ने कहा, मैं जामा एहराम पहनकर मक्का जाऊंगा। बलवाइयों को मालूम हुआ तो उन्होंने कसम खाई कि अगर वो निकला तो इससे जम के लड़ाई होगी। तलहा ने मुहासरा सख्त करके पानी भी बंद कर दिया। ये देखकर हजरत अली को गुस्सा आ गया और आपने उस्मान के यहाँ पानी से भरे मशकीज़े भिजवाए। हवाला नंबर 3। नंबर 11, बिलासरी लिखता है, तलहा और जुबैर तमाम मामलात पर छाए हुए थे। तलहा ने उस्मान पर पानी बंद कर दिया था। हवाला जात, पहला हवाला दिया गया है तारीख तबरी जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 154 से जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 430। दूसरा हवादिस सन 35 हिजरी तारीख कामिल जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 70, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 286। हवादिस सन 35 हिजरी शरह इब्न लबिल हदीद जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 165, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 148, खुतबा नंबर 30। तारीख इब्न खुल्दून जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 397, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 958। दूसरा हवाला दिया गया था इंसाब बिलाजरी से, जिल्द नंबर 5 थी, सफ़ा नंबर 44 था, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 156। तीसरा हवाला था इंसाब बिलाजरी से, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 71, जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 188। आइए पढ़ते हैं सफ़ा नंबर 454। इस वक्त हज़रत अली मदीने से बाहर थे। आपने कहलाया कि उस्मान पर पानी बंद ना करो, इसे प्यासा कत्ल ना करो। तलहा ने बात ना मानी। हवाला नंबर 1। अल इमामत व सियासा में है कि कूफी और मिस्री बलवाइयों ने मुहासरा सख्त कर दिया। तलहा ने कहा, जब तक उस्मान पर खाना पानी बंद ना करोगे वो खौफ नहीं खाएंगे, इस पर पानी बंद कर दो। हवाला नंबर 2। नंबर 12 से मुजम्मा बिन जारिया ने कहा, मेरा ख्याल है तुम लोग उस्मान को कत्ल ही कर दोगे। तलहा ने जवाब दिया, अगर वो कत्ल हो जाए तो ना वो फरिश्ता मुकर्रब है, ना रसूल और नबी है। हवाला नंबर 3। नंबर 13, बिलाजरी लिखता है कि उस्मान ने एक मजमे में जिसमें तलहा थे सलाम किया। उन्होंने जवाब सलाम नहीं दिया। उस्मान ने तलहा से कहा, मैं नहीं सोचता था कि कभी जिंदगी का ऐसा मौका भी आएगा जब तुम जवाब सलाम न दोगे। हवाला नंबर 4। नंबर 14, अय्याम मुहासरा में कमान तलहा के हाथ थी। उस्मान ने बिन हारिस के जरिए एक शेर लिखकर मदद तलब की। हजरत अली उस दिन नमाज पढ़ा रहे थे। हजरत ने लोगों को परागंदा कर दिया। तलहा ने ये देखकर उस्मान से माफी मांगी। उस्मान ने कहा, ए हजरमी बच्चे, तू लोगों को मेरे खिलाफ भड़का रहा था, अब नाकामी हुई है तो माफी मांगने आया है, खुदा तुझे कभी माफ ना करे। हवाला नंबर 5। इब्न सैरीन कहते हैं कि सबसे बड़े मुखालिफ उस्मान मुहासरा में तलहा थे। हवाला नंबर 6। नंबर 16, जंग जमल में तलहा ने कहा, खून उस्मान से मेरा दामन आलूदा है, इसलिए अब ये धब्बा
اسی طرح دھویا جا سکتا ہے کہ ان کے خون کا بدلہ لیا جائے۔ خدایا آج خون عثمان کا بدلہ مجھ سے لے تاکہ تو راضی ہو جائے۔ حوالہ نمبر 1۔ آئیے حوالہ جات پڑھتے ہیں۔ انصاب بلازری سے پہلا حوالہ دیا گیا تھا، صفحہ نمبر تھا 90، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 211۔ دوسرا حوالہ تھا الامامہ و سیاسہ، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 43، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 40۔ تیسرا حوالہ تھا انصاب بلازری سے، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 74، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 192۔ چوتھا حوالہ دیا گیا تھا انصاب بلازری سے، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 76، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 195، تاریخ الخمیس، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 260۔ پانچواں حوالہ تھا انصاب بلازری سے، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 77، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 196۔ چھٹا حوالہ دیا گیا تھا انصاب بلازری سے، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 81، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 201، العقد الفرید، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 269، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 113۔ صفحہ نمبر 455۔ 17۔ ابن عساکر میں ہے کہ جنگ جمل میں مروان نے تیر مار کر طلحہ کو ہلاک کیا۔ پھر عبان بن عثمان سے کہا میں نے تمہارے باپ کا بدلہ لے لیا۔ مروان کا تیر طلحہ کے زانوں میں لگا تھا، کسی طرح نکل نہیں رہا تھا، سخت اذیت تھی۔ خود سے کہنے لگا اسے مت نکالو کہ اسے خدا نے بھیجا ہے۔ حوالہ نمبر 2۔ استیاب میں ہے کہ تمام تذکروں میں حوالہ نمبر 3 کہ بلا شبہ مروان ہی نے طلحہ کو تیر مارا تھا جبکہ وہ انہی کے لشکر میں تھا۔ ابن حجر اصابہ، مستدرک حاکم، طبری اور دوسری معتبر تاریخیں اس کی شہادت دیتی ہیں۔ حوالہ نمبر 4۔ نمبر 18۔ عبد الملک بن مروان کہتا تھا کہ امیر المومنین مروان نے خود نہ کہا ہوتا کہ میں نے طلحہ کو قتل کیا ہے تو میں طلحہ کی ذریت میں کسی کو بھی خون عثمان کے بدلے قتل کیے بغیر نہ چھوڑتا۔ طبقات بن سعد، حوالہ نمبر 5۔ 19۔ نوادر حمیدی میں ہے کہ موسیٰ ابن طلحہ سے ولید نے کہا تم جب میرے سامنے آتے ہو تو قتل کا ارادہ کرتا ہوں، لیکن چونکہ مروان نے مجھ سے کہا تھا کہ میں نے طلحہ کو قتل کیا ہے، یہی سوچ کر باز آ جاتا ہوں۔ حوالہ نمبر 6۔ 20۔ طبری لکھتا ہے کہ طلحہ و زبیر نے لوگوں کے سامنے تقریر کی بصرے والوں، میں نے عثمان سے صرف باز پرس کا ارادہ کیا تھا، انہیں قتل کرنا مقصود نہ تھا۔ آئیے حوالہ جات پڑھتے ہیں 455 صفحے کے۔ پہلا حوالہ دیا گیا تھا طبقات ابن سعد، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 222 سے، تاریخ ابن عساکر، جلد نمبر 7، صفحہ نمبر 84، جلد نمبر 25، صفحہ نمبر 109۔ نمبر 2900 یا یوں پڑھیے 2983، مختصر تاریخ ابن عساکر، جلد نمبر 11، صفحہ نمبر 204، تذکرہ خصواص، صفحہ نمبر 44، صفحہ نمبر 77۔ دوسرا حوالہ دیا گیا تھا تاریخ ابن عساکر سے، جلد نمبر تھی 7، صفحہ نمبر 84، جلد نمبر 25، صفحہ نمبر 112 سے 113، نمبر 2983، مختصر ابن عساکر، جلد نمبر 11، صفحہ نمبر 207۔ تیسرا حوالہ دیا گیا تھا استیاب القسم الثالث سے، صفحہ نمبر تھا 766 اور نمبر تھا 1280۔ چوتھا حوالہ دیا تھا الاصابہ، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 230، المستدرک الحسین، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 370، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 418، حدیث نمبر 5591، عذرا، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 259، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 230، انصاب بلازری، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 267، مروج الذہب، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 382، العقد الفرید، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 128، تاریخ کامل، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 338، حوادث سن 36 ہجری۔ پانچواں حوالہ دیا گیا تھا طبقات ابن سعد سے، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 223، التہذیب سے۔ چھٹا حوالہ دیا گیا تھا تہذیب التہذیب، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 22، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 20۔ آئیے صفحہ نمبر 456 پر چلتے ہیں۔ لیکن چند احمقوں نے انہیں قتل کر دیا، اب تم اس سے توبہ کرو۔ لوگوں نے کہا اے طلحہ، لیکن تم نے ہمیں جو خط لکھا تھا اس میں دوسری ہی بات تھی۔ حوالہ نمبر 1۔
नंबर 21 मसूदी लिखता है कि हज़रत अली ने तलहा को आवाज देकर पूछा, तुम क्यों जंग पर आमादा हो? कहा कि उस्मान का बदला। अली ने कहा, हम दोनों में से जो भी जिम्मेदार हो खुदा उसे कत्ल करे। हवाला नंबर 2 दुआए अली इसी वक्त मुस्तजाब हुई और तलहा कत्ल हो गए। नंबर 22 तलहा और जुबैर जब बसरे के मुकाम संजा पहुंचे तो अब्दुल्ला इब्न हकीम तमीमी इन खतूत के साथ मिलने आया जो पहले लिखे गए थे। पूछा, क्या ये खत आप लोगों के नहीं हैं? जवाब दिया, हाँ। अब्दुल्ला ने कहा, आपने हमें पहले तो का उस्मान को माजूल करने और कत्ल करने का हुक्म दिया, अब इनके इंतकाम का नारा बुलंद कर रहे हैं। बखुदा ये आपका नजरिया सिर्फ इसलिए है कि इसके जरिए दुनिया हासिल कीजिए। जरा होश में आइए। अगर आपका यही अकीदा है तो हजरत अली अलैहिस्सलाम ने जिस वक्त बैत लेनी चाहिए थी क्यों खुशी खुशी बैत की? अब आप नक़्ज़ बैत करके आप हम लोगों को बगावत और कुफ्र में घसीटने आए हैं। हवाला नंबर 23 इब्ने कतीबा लिखता है कि जब आयशा और तलहा और जुबैर बसरा वारिद हुए तो लोगों ने सब बांध कर इनसे पूछा, ए उम्मुल मोमिनीन, आप किस लिए घर से बाहर निकली हैं? जब लोग बार बार इस सवाल को दोहराने लगे तो एक तराज सुखनवर ने खड़े होकर कहा, हम दो सनाए इलाही के बाद लोगों, उस्मान ऐसे भी न थे कि इनका कत्ल वाजिब होता, वो मजलूम कत्ल हो गए। हम इस पर गुस्सा हो जाते हैं कि तुम्हें कोई नाहक ताजिया ना मारे, फिर उस्मान के कत्ल पर क्यों न कयाम करेंगे। अब कातिलों से इंतकाम लेकर मामले को शूरा पर छोड़ देना चाहिए। एक शख्स ने टोका कि गलत कहता है, दूसरा बोला सही कहता है। इस पर तू मैं होने लगी। इसी दरमियान एक शख्स ने तलहा का खत निकाल कर दिखाया जिसमें कत्ल उस्मान पर उभारा गया था। पूछा, क्या ये खत आपका है? उन्होंने कहा, हाँ। आइए हवाले पढ़ते हैं। पहला हवाला दिया गया था तारीख तबरी जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 170, जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 469 हवादिस से सन 36 हिजरी। दूसरा हवाला दिया गया था मरूज ज़हब से जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 11, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 383। तीसरा हवाला दिया गया था शरह इब्न अबिल हदीस से जिल्द नंबर थी 2 सफ़ा नंबर 500, जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 318 और खुतबा था 173। आइए सफ़ा नंबर 457 की रीडिंग करते हैं। इसने पूछा, कल तुमने कत्ल पर उभारा और कत्ल हुए सज़ावार शख्स की बैत कर ली गई, तुमने भी इनकी खुशी खुशी बैत कर ली। तलहा ने कहा, जब हमसे कहा गया तो हमने कत्ल के खौफ से बैत कर ली थी, क्योंकि अली अलैहिस्सलाम ने गासिबाना खिलाफत पर कब्जा कर लिया था और लोगों ने भी बैत कर ली थी। पूछा, अब आपकी क्या राय है? जवाब दिया, अब हमें इंतकाम खून उस्मान के लिए खड़ा होना चाहिए। पूछा, तो क्या किया जाए? जवाब दिया, तुम लोग हमारे हाथों पर इंतकाम खून उस्मान की बैत करो और अली अलैहिस्सलाम की बैत तोड़ दो। पूछा, तुम्हारे बाद दूसरा कोई आकर यही कहे तो हम क्या करें? जवाब दिया, इसकी बैत ना करना। लोगों ने कहा, तुमने इंसाफ की बात नहीं की, हमें अली अलैहिस्सलाम से जंग का हुक्म दे रहे हो जिनकी बैत खुद तुमने की है। सुन लो कि हमने अली की बैत कर ली है, अब हम तुम्हारे बाएं हाथ पर बैत कर सकते हैं। लोग ये बातें सुनकर मुंतशिर हो गए। कुछ लोग उस्मान बिन हनीफ गवर्नर की तरफ और कुछ तलहा की तरफ हो गए। फिर जारिया बिन खुदामा ने आयशा से पूछा, खुदा ने आपकी हुर्मत मुअय्यन की है और घर में बैठने का हुक्म दिया है, आप इस हुर्मत को तोड़कर इस मलून ऊंट पर आई हैं जो आपसे जंग करे। वो गोया आपके कत्ल पर राजी है। अगर आप अपनी राय से आई हैं तो अपने घर वापस जाइए, और अगर दूसरों की राय से आई हैं तो इससे बासपुरस कीजिए। अल इमामत और सियासा हवाला नंबर 1। नंबर 24 अबू मुखफ़फ़ लिखता है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, खुदाया तलहा ने मेरी बैत तोड़ दी और लोगों को उभार कर उस्मान को कत्ल कराया, फिर मुझ पर इत्तेहाम रखा, अलिफ ते हे अलिफ मीम, इत्तेहाम रखा। खुदाया इसे मोहलत न दे। खुदाया, या जुबैर ने कतई रहम किया, मेरी बैत तोड़ी, लानिया मेरी मुखालिफ की, आज इसके शर से मुझको बचा। हवाला नंबर 2। 25 अलकमा बिन वकास लेसी कहता है कि जब तलहा और जुबैर आयशा ने क़याम किया तो मैंने अकेले में तलहा से मुलाकात करके सीने से लिपटाया। तलहा ने कहा, कल हम तुम पहाड़ की तरफ एक थे, आज 2 हिस्सों में बढ़ गए हैं। हवाला नंबर 1 था
الامہ و سیاسہ، الامہ و سیاسہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 60۔ نمبر دوسرا حوالہ تھا شرح ابن ابی الحدید جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 101، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 306، اور خطبہ نمبر تھا 22۔ کہتے ہیں کل ہم تم پہاڑ کی طرح ایک تھے، آج 2 حصوں میں بٹ گئے ہیں اور خون کے پیاسے ہیں۔ صفحہ نمبر 558 پہ پڑھتے ہیں، میں نے عثمان کے خلاف شورش کی، اب اس کی توبہ یہی ہے کہ انتقام کا نعرہ بلند کروں اور اس طرح میرا خون بہہ جائے۔ تاریخ تبری حوالہ نمبر 1۔ طلحہ کے لیے توبہ کا بہترین راستہ یہ تھا کہ اولیاء مقتول یا امام وقت کے حوالے اپنے کو کر دیتے، نہ یہ کہ امام کی بیعت توڑ کے شورش پیدا کریں۔ اس طرح سے ہزاروں بے گناہ افراد کا خون بہہ گیا اور قتل و خون کا ایک لامتناہی سلسلہ چل نکلا۔ نظریہ زبیر بن عوام، عشرہ مبشرہ کی فرد، منبر شورا۔ نمبر 1 تبری حوالہ نمبر 2۔ حالات جنگ جمل میں لکھتا ہے کہ حضرت علی علیہ السلام نے زبیر کو بلوایا، وہ آ کر برابر کھڑے ہو گئے۔ علی نے پوچھا تم کیوں آئے ہو؟ زبیر نے کہا تمہیں حقدار خلافت نہیں سمجھتا، نہ تم مجھ سے اس معاملے میں افضل ہو۔ علی علیہ السلام نے پوچھا کیا میں بعد عثمان حقدار خلافت نہیں ہوں؟ میں تمہیں عبد المطلب کی اولاد سمجھتا تھا، جب تک تمہارا بدمعاش بیٹا پیدا نہ ہوا تھا اس نے تم کو مجھ سے جدا کر دیا۔ اس کے علاوہ زبیر کی بدسلوکیاں گنائیں، پھر فرمایا رسول نے ایک بار تم سے کہا تھا کہ تم علی کے خلاف ظالمانہ بغاوت کرو گے۔ حوالہ نمبر 3۔ حوالہ جات دیے گئے ہیں تاریخ تبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 183، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 476، حوادث سن 36 ہجری نمبر 2، تاریخ تبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 204، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 508، حوادث سن 36 ہجری مروج الذہاب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 10، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 380، تاریخ کامل جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 102، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 335، حوادث سن 36 ہجری۔ تیسرا حوالہ تھا المستدرک علی صحیحین جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 366، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 413، حدیث 5574، 5575، تاریخ تبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 200 سے لے کر 204، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 502، 509، حوادث سن 46 ہجری الاغانی جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 131 سے 132، جلد نمبر 18 صفحہ نمبر 60 سے 62، العقد الفرید جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 279، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 129، مروج الذہاب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 10، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 280، تاریخ کامل جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 102، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 335، حوادث سن 36 ہجری، ریاض العذرا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 273، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 248، مجمع الزوائد جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 235، فتح الباری جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 46، جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 55، المواہب الدنیا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 195، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 567، القصائص الکبریٰ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 137، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 137، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 233، شرح المواہب زرقانی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 318، جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 217، سیرت الحلبیہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 315، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 287۔ آئیے پڑھتے ہیں صفحہ نمبر 449، یہ اس پارٹ کا آخری صفحہ ہے۔ زبیر یہ سن کر واپس جانے لگے تو بیٹے نے تانا دیا کہ تم موت کے ڈر سے بھاگ رہے ہو۔ زبیر نے کہا وائے ہو، میں نے قسم کھائی ہے کہ علی سے جنگ نہ کروں گا۔ بیٹے نے کہا غلام آزاد کر کے کفارہ دے دو۔ اور حضرت علی فرماتے تھے کہ تم مجھ سے خون عثمان کا بدلہ لینا چاہتے ہو جبکہ تم نے ہی انہیں قتل کیا، خدا اس کو قتل کرے جس نے انہیں قتل کیا ہے۔ اس روایت کو حافظ اعظمی نے زین الفتح میں اور مسعودی نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے۔ نمبر 2، مسعودی لکھتا ہے کہ مروان نے جنگ جمل میں کمان اٹھائی، ایک سمت طلحہ تھے اور دوسری سمت زبیر تھے۔ کہنے لگا مجھے کوئی پرواہ نہیں، ادھر تیر ماروں یا ادھر، پھر طلحہ کو تیر مار کر ہلاک کر دیا۔ حوالہ نمبر 1۔ نمبر 3، شرح ابن ابی الحدید میں ہے کہ طلحہ و زبیر سب سے زیادہ قتل عثمان میں کوشاں تھے۔ زبیر کہتے تھے کہ اسے قتل کر دو کیونکہ اس نے تمہارا دین بدل دیا ہے۔
لوگوں نے کہا آپ کا فرزند ان کے دروازے پر محافظ ہے. کہنے لگے قتل بھی کر دو چاہے میرا بیٹا ہی پہلے قتل ہو جائے. یہ بھی کہتے تھے کہ عثمان کل پولیس سرات پر مردار کی طرح ہوگا. حوالہ نمبر 2. نمبر 4 انصاب بلازری میں ہے کہ زبیر نے عثمان سے جا کر کہا مسجد میں کچھ لوگ تمہارے ظلم پر احتجاج کر رہے ہیں اور اجرائے قانون الہی کا مطالبہ کر رہے ہیں. ازواج رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہیں، آپ ان کا سامنا کیجئے. عثمان نے قبول کیا اور گھر سے نکلے. لوگوں نے اسلحہ اٹھا لیا. عثمان نے زبیر سے کہا میں تو کسی کو ظلم کے خلاف احتجاج کرتے نہیں دیکھتا، نہ کوئی حق کا مطالبہ کر رہا ہے. پھر عثمان اپنے گھر چلے گئے اور زبیر نے اپنے گھر کی راہ لی. حوالہ نمبر 3. نمبر 5 بلازری نے بحوالہ صالح اجلی لکھا ہے کہ عثمان نے زبیر سے نزاع کیا. نزاع لکھا ہے نون زے الف عین کیا. زبیر نے کہا میں تم سے تلوار سے جنگ کرنے پر آمادہ ہوں. حوالہ نمبر 4. آئیے حوالہ جات کا پڑھتے ہیں. پہلا حوالہ تھا مروج الذہب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 11 سے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 382. دوسرا حوالہ تھا شرح ابن ابی الحدید جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 404 جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 36 سے لے کر 35 اور خطبہ نمبر تھا سے 137. تیسرا حوالہ دیا گیا تھا انصاب الاشراف سے جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 76 جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 195. چوتھا حوالہ تھا انصاب الاشراف سے جلد نمبر 5 جس کا صفحہ نمبر تھا 14 اور جلد نمبر تھی 6 صفحہ نمبر تھا 117. سامعین کرام یہاں پہ اس حصے کا اختتام ہوتا ہے. مجھے نصرت حسن کو اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں تمام مرحومین کو یاد رکھیں، خصوصاً میرے بھی اور آپ کے بھی، اور خصوصاً شہدائے ملت جعفریہ کو یاد رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.